بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آیت الکرسی کی فضیلت۔ جب گھر سے نکلتے وقت پڑھو گے تو 70,000 فرشتے ہر طرف سے آپ کی حفاظت کریں گے۔ جب گھر داخل ہوتے وقت پڑھو گے تو آپ کے گھر سے محتاجی دور ہو جائے گی۔ نمبر 3، جب وضو کے بعد پڑھو گے تو 70 درجے بلند ہوگے۔ نمبر 4، اگر رات کو سوتے وقت پڑھو گے تو ایک فرشتہ ساری رات آپ کی حفاظت کرے گا۔ نمبر 5، اگر فرض نماز کے بعد پڑھو گے تو آپ کا ایک پاؤں زمین پر اور دوسرا پاؤں جنت میں ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔